قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. سورة الأعراف کی آیت نمبر 12, 13, 14 اور 15 ہے. اللہ رب العزت ان آیات کے اندر خروج شیطان، خروج ابلیس کا قصہ ذکر فرما رہے ہیں. قال اللہ نے فرمایا ما منعك، کس چیز نے تجھے منع کیا اللہ تسجد، کہ تو سجدہ نہ کرے. اذ امرتك، جبکہ میں نے تجھے حکم دے دیا ہے سجدہ کرنے کا. قال تو شیطان نے جواب دیا انا خیر منه، میں اس سے اچھا ہوں، لہذا چاہیے کہ وہ مجھے سجدہ کرے. خلقتنی من نار، اچھا ایسے ہوں کہ آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے. وخلقتہ، اور آپ نے اس کو پیدا کیا ہے، من طین، مٹی سے. قال فاہبط، فرمایا کہ نکل جا، اتر جا منہا، یہاں سے. فما یکون لک، تجھے لائق نہیں ہے، ان تکبر فیہا، کہ تو اس جگہ پر تکبر کرے. فخرج، نکل جا، انک من الصاغرین، تو ذلیلوں میں سے ہے. قال انزلنی، تو کہنے لگا کہ مجھے مہلت دیجئے، الی یوم یبعثون، اٹھائے جانے والے دن تک مجھے مہلت دیجئے. قال تو اللہ نے جواب میں فرمایا انک من المنظرین، بے شک تجھے مہلت دے دی گئی. انک من المنظرین، بے شک تجھے مہلت دے دی گئی، یا تو مہلت والوں میں سے ہے. یہ آیات کا خلاصہ اور مفہوم ہے. شیطان کو اللہ کے دربار سے جب نکالا گیا، قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر اس کا ذکر ہے، اور ہر جگہ پر مختلف قسم کی بات ہے کہ ایک دفعہ یہ کہا، دوسری دفعہ یہ کہا، تیسری مرتبہ، مختلف جگہوں پر مختلف باتیں ہیں، کسی میں آپس کا اختلاف نہیں ہے. قال ما منعك الا تسجد، یہاں پر جو بات ہے وہ اس طریقے سے کہ اللہ نے فرمایا شیطان تجھے کس چیز نے منع کیا کہ جب میں تجھے سجدہ کرنے کا حکم دے چکا ہوں، تو اب کون سی بات باقی ہے کہ جس کی وجہ سے تو سجدہ نہیں کر رہا، جس کی وجہ سے تجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تو سجدہ کرے. تو کہنے لگا کہ انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں. اور اصول یہ ہے کہ ہم چھوٹے ہیں اور آپ ہم سے بہتر ہیں، ہم آپ کو سجدہ کرتے ہیں. تو اصول یہ ہے کہ جب میں بہتر ہوں تو اس کو چاہیے کہ مجھے سجدہ کرے، نہ یہ کہ میں اس کو سجدہ کروں. تو آپ نعوذ باللہ من ذالک، اللہ کی بات کو اصول سے ہٹا ہوا کہہ رہا تھا. پھر اس کی دلیل کیا تھی کہ خلقتنی من نار، کہ آپ نے مجھے آگ سے پیدا فرمایا. آگ کا انتفاع، آگ کا انتفاع، آگ کا نفع یہ زیادہ ہوتا ہے مٹی کی نسبت، کیونکہ وہ آسمان تھا اور آسمانوں میں آگ کا انتفاع مٹی کی نسبت زیادہ نظر آتا تھا. مٹی کا انتفاع یعنی مٹی سے فائدہ اٹھانا پہلی مرتبہ نظر آیا تھا، اور مٹی اور آگ نے یعنی شیطان نے، جنات نے اللہ کی بڑی عبادت کی تھی، ان کا انتفاع زیادہ نظر آ رہا تھا. ایک بات، دوسری بات ہے کہ آگ میں اٹھان ہے، کہ آگ اوپر کی طرف اٹھتی ہے، ایک ماچس کی تیلی جلائیں تب بھی وہ اوپر کی طرف جلے گی، نیچے کی طرف نہیں جلے گی. اگر مٹی کو چھوڑ دیا جائے تو وہ نیچے کی طرف گرتی ہے، اوپر کی طرف نہیں گرتی، اور آگ کو اگر چھوڑا جائے تو نیچے کی بجائے اوپر کی طرف بھڑکتی ہے، نیچے کی طرف کم بھڑکتی ہے، اوپر کی طرف زیادہ بھڑکتی ہے. تو آگ میں علو ہے اور مٹی میں سعود ہے، مٹی نیچے کی طرف جاتی ہے، آگ اوپر کی طرف جاتی ہے. تو چاہیے کہ جو اوپر جائے تو اس سے اوپر والا کام لینا چاہیے، جو نیچے جائے اس سے نیچے والا کام لینا چاہیے. سجدہ کرنا نیچے جانا ہے، تو آگ کا کام تو اوپر جانا ہے. تو نعوذ باللہ من ذالک کہ آپ
آپ مجھ سے وہ کام لے رہے ہیں جو اس کو کرنا چاہیے تھا. خلق تو ہوں من تین, اس کو مٹی سے پیدا کیا, اس کا اللہ نے اس کو پوری جواب نہیں دیا. شیطان انبیاء کی کلیات جزیات سب جانتا تھا, فرشتوں کا سردار بن چکا تھا اور عزازیل کا لقب پا چکا تھا, لیکن اللہ نے اس کو کوئی جواب نہیں دیا. اور کیا جواب ہو سکتا ہے؟ صاف جواب ہے, اس امر تو جب میں حکم دے چکا ہوں, جب پیدا کرنے والا حکم دے چکا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ آگ اونچی نہیں ہے, مٹی اونچی ہے. جب اس کو پتہ ہے, آپ اس کو معلوم ہے کہ مٹی کا انتفاع آگ کے انتفاع سے زیادہ ہے. محض اوپر اٹھنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ افضل ہے, ورنہ پرندہ انسان سے اوپر ہوتا ہے تو کیا پرندہ انسان سے افضل ہو گیا؟ تو اور بہت سی چیزیں اوپر ہوتی ہیں تو اوپر ہونے کی وجہ سے وہ افضل ہو گئیں اور نیچے ہونے کی وجہ سے وہ غیر افضل ہو گیا. یہی عیسائیوں کا قاعدہ اور کلیہ بنایا ہوا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اوپر ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نیچے ہیں, لہٰذا عیسیٰ علیہ السلام افضل ہو گئے. تو علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً جواب دیا کہ بلبلا سمندر کی سطح پر ہوتا ہے اور ہیرا سمندر کی تہہ میں ہوتا ہے, ایک بلبلے کی کوئی قیمت نہیں ہوتی اور ہیرا کروڑوں اربوں خربوں کا ہوتا ہے. لہٰذا اوپر اور نیچے ہونا یہ دلیل نہیں ہے کہ کون سا خیر ہے اور کون سا کم ہے اور کون سا بہتر ہے. کسی کا اوپر نیچے ہونا یہ افضل اور غیر افضل ہونے کی کوئی دلیل نہیں, لہذا شیطان کا یہ دلیل بنانا انتہائی غلط تھا. لیکن اللہ رب العزت نے جواب نہیں دیا. کیوں جواب نہیں دیا؟ سوال جواب دینے کے اندر, مقابلے کے سوال جواب کے اندر مقابلین کا برابر ہونا شرط ہے. شیطان اللہ کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا اللہ رب العزت نے جواب نہیں دیا. ایک فرسٹ ایئر کا طالب علم پاکستان کے سب سے بڑے اکاؤنٹنٹ سے پوچھے کہ یہ والی انٹری کیسے پاس ہوگی, تو کہے گا اپنے استاد سے جا کے پوچھو, میں نہیں بتاتا. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس بڑے اکاؤنٹنٹ کو وہ انٹری نہیں آتی, بلکہ مطلب یہ ہے کہ اس کا مقام اور مرتبہ یہ نہیں ہے کہ اس کو بیٹھ کے جواب دے. لہذا اس وجہ سے اللہ نے شیطان کو جواب نہیں دیا. اور کروڑوں وجوہات ہو سکتی ہیں کہ جس وجہ سے اللہ نے جواب نہیں دیا. میں تو ایک احتمالی بات کر رہا ہوں. اللہ نے جواب میں فرمایا فاحبط منہا, وہ درجہ یہاں سے, فما یکون لک ان تتکبر فیہا, تیرے لیے لائق نہیں ہے تو یہاں بیٹھ کے تکبر کرے, اللہ کے حکم کے سامنے بیٹھ کے تکبر کرے. محدثین اور علماء کرام یہاں پر فرماتے ہیں, حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرمایا کرتے تھے, شیطان عارف بھی تھا, عالم بھی تھا, عابد بھی تھا, اس سارے عین اس میں موجود تھے, لیکن عاشق کا عین اس میں موجود نہیں تھا. کہ اگر اس کو عشق ہوتا اللہ کی ذات سے تو فوراً کہتا کہ اللہ آپ کا حکم ہے, اس کو سجدہ کرنے سے میری پیشانی میں کوئی بل تو نہیں آئے گا. فخرج انک من الصاغرین, تو ذلیلوں میں سے ہے, یہاں سے نکل جا. اللہ کو اتنا غصہ اور جلال تھا کہ اللہ نے دو مرتبہ فرمایا فہبت منہا, اتر جا یہاں سے, فخرج منہا, نکل جا یہاں سے. اللہ کا ایک مرتبہ کہنا ہی کافی تھا, لیکن فہبت منہا حکم تھا, فخرج منہا اس حکم کا عمل تھا. وہ مفسرین نے تشریح فرمائی ہے. آگے شیطان کہنے لگا قال انذرنی الی یوم یبعثون, مجھے مہلت دیجئے اٹھائے جانے والے دن تک. یہ اس وقت بھی اس کا دماغ اس قدر تیز تھا کہ کام کر رہا تھا. کیسے کام کر رہا تھا؟ پہلی بات, اس کو معلوم تھا کہ اس جلال اور حیبت کے اندر بھی اللہ میری بات مانیں گے, اللہ میری دعا قبول فرمائیں گے. اس کو یہ بھی معلوم تھا, اتنا بڑا عارف تھا, اتنا بڑا عالم تھا کہ اللہ پہ غصہ حاوی نہیں ہوتا, کہ اللہ اس غصے کی حالت میں بھی میری دعا قبول کریں گے. ایک دوسرا, دعا اس نے ایسی کی کہ انذرنی الی یوم یبعثون, مجھے اٹھائے جانے والے دن میں, مجھے اٹھائے جانے والے دن کے اندر تک آپ زندہ رکھیے. مطلب یہ ہے کہ قیامت کے اندر دو نفخے ہوں گے, ایک نفخہ اولی ہوگا, ایک نفخہ ثانیہ ہوگا. نفخہ اولی پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا اور اس کو کل من علیہا فان کہتے ہیں. تو اس وقت سب چیز فنا اور ختم ہو جائے گی, ہر چیز ختم ہو جائے گی. اور پھر اس کے بعد دوسرا نفخہ پھونکا جائے گا, نفخہ ثانیہ.
اس وقت سب کو زندہ کیا جائے گا. اس کو کہتے ہیں یوم یبعثون. شیطان نے وہاں پر دعا یہ کی کہ مجھے دوسرے نفخے والوں میں سے بنانا, پہلے نفخے میں جو تکلیف ہوتی ہے میں اس تکلیف سے بھی نکل جاؤں. ایسا ایسا اس نے اپنے علم کا وہاں استعمال کیا, کاش کے عشق کا استعمال کرتا. قال انک من المنظرین, تجھے مہلت ہے, تجھے مہلت ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ نفخہ ثانیہ تک مہلت ہو. تو محدثین نے لکھا ہے, مفسرین نے لکھا ہے کہ شیطان کو جو مہلت ملی یہ نفخہ اولا تک ملی ہے, نفخہ ثانیہ تک نہیں ملی. اس کی دعا تو قبول ہوئی مگر بعین ہی اس کی دعا قبول نہیں ہوئی, کیونکہ اللہ کا قانون ہے کل من علیہا فان. نفخہ اولا کے وقت ہر چیز فنا ہو جائے گی, ہر چیز ختم ہو جائے گی. چنانچہ حدیثوں میں بڑی تفصیل ہے کہ جب نفخہ اولا ہوگا اور شیطان کے پیچھے اسرائیل آئیں گے, اس کی جان قبض کرنے کے لیے ملک الموت آئیں گے, تو یہ بھاگے گا اور اتنی تیزی سے بھاگے گا کہ ایک لمحے کے اندر یہ مشرق سے مغرب تک پہنچ جائے گا. اور لیکن جو ملک الموت ہے اس کی رفتار شیطان سے بھی زیادہ ہوگی, وہ آگے پہنچ کے اس کے چہرے پر گرز ماریں گے, تو یہ اتنی زور سے گرز لگے گا کہ دوبارہ مشرق میں جا کے گرے گا. لیکن اس کے گرنے سے پہلے ملک الموت وہاں پہنچے ہوں گے. پھر شیطان کی جب روح قبض کی جائے گی تو یہ اس کی تاریخی چیخیں ہیں کہ کن کن مقامات پر شیطان نے, پانچ مقامات ایسے ہیں جس میں شیطان نے چیخیں ماری ہیں. تو یہ پانچواں موقع ہوگا جب شیطان بڑی زوردار چیخ مارے گا. تو یہ آخر میں شیطان کو یہاں تک مہلت ملی, الیوم یبعثون تک مہلت نہیں ملی. آگے مزید باتیں انشاءاللہ.